अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह हमने दूसरा सबक मुकम्मल किया। दूसरे सबक के अख्तिताम पे मैंने मुसन्निफ़ का तारुफ़ भी आपको तफसील से बता दिया। आज इस वीडियो में हम जो है आगे के मराहिल तय करेंगे, सवाल जवाबात देखेंगे, लफ्ज़ियात देखेंगे, कवाइद देखेंगे। ठीक है, चलिए ये कीजिए सफ़ा नंबर 12, समझना इजहार ख्याल करना। चूँकि आपने सारा सबक सुना है, पढ़ा है, तो आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे तो आपको ये बताना रहेगा। देखिए सवाल नंबर 1, आप अपने अल्फाज में बयान करना है, लिखना नहीं है। मादरी ज़ुबान में गुफ्तगू करने से हासिल होने वाले फ़वाइद क्या हैं, क्या क्या फ़ायदे होंगे मादरी ज़ुबान में गुफ्तगू करने का। इस तरीके से सारे सवालों के जवाब आपको बोलना है। ठीक है, चलिए पढ़िए, समझकर बोलिए। ये भी यही है, बोलने का है, लिखने का नहीं है। बिट बा, सबक पढ़कर इन सवालों के जवाबात दीजिए। सबक पढ़े आप, इन सवालों के जवाबात दीजिए। मुसन्निफ को किस ज़ुबान से शख्सी और ज़ाती लगाव था, क्यों? ये सारे सवालात और इसके जवाबात आपके नोट्स में दिए गए हैं, वो आपको क्लास वर्क में लिखना है। बिट जीम, ज़ैल के इक़्तिबास को पढ़कर दिए गए सवालों के जवाब दीजिए। कहीं इबारत पढ़कर बोलते हैं, पैराग्राफ, इक़्तिबास वगैरह सारी चीज़ें एक ही हैं। अदब जिंदगी का आईनादार है। अदब जिंदगी का आईना है। जदीद नावल और अफसाने में ही नहीं, इस कुल्लिये से दास्ताने भी मुस्तस्ना नहीं हैं। जदीद नावल और अफसाने ही नहीं, इस कुल्लिये से, इस कायदे से दास्ताने भी मुस्तस्ना नहीं। अदब जिस दौर में पैदा होता है, उस दौर की तर्ज मुआशरत का इजहार करना, उस दौर की तर्ज मुआशरत, जिंदगी गुजारने के तरीके का इजहार करना इसके लिए ज़रूरी होता है। हालांकि ये इजहार तारीखी इजहार से मुख्तलिफ होता है, क्योंकि तारीख खारिज का इजहार शूरी तौर पर करती है। तारीख जो है खारिज का इजहार शूरी तौर पर, एहसासी तौर पर करती है, और अदब दाखिली जिंदगी का इजहार कदरे लाशूरी पर करता है। कदरे यानी थोड़ा बहुत, लाशूरी अनजान में, जानबूझ के नहीं, अनजाने में भी हो जाते हैं, आदमी के आमाल अखलाक से दिखाई देता है। सवालात, अदब को जिंदगी का आईना क्यों कहा गया है? अदब को जिंदगी का आईना क्यों कहा गया? तारीख कैसे लिखी जाती है? तारीख और अदब में क्या फ़र्क होता है? अदब किस दौर की तर्ज मुआशरत का इजहार करता है? ये आपके नोट्स में लिखे हुए हैं, इसके जवाब लिखना है। बिड्डा, दिए गए सवालों के जवाब दीजिए। इसके भी सारे सवालात और इसके जवाब सारे आपको नोट्स में दिए गए हैं, वरना इसको तफसील से बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और बहुत सारे पार्ट्स बनाना पड़ेगा। लिहाजा आपको दिए गए नोट्स अच्छी तरीके से समझ के आप लिख के रहिए। पेज टर्न, सफ़ा 14, बिट 2, इजहार माफी ज़मीर तख्लीकी सलाहियत का इजहार। इसमें भी जो है अलिफ और बे, जीम और दाल चारों बिट हैं। चारों बिटों के जो है सवाल जवाब आपको तफसील से दिए गए हैं, वो आपको क्लास वर्क में लिखना भी है, याद करना भी है, समझना भी, पढ़ना भी है। बिट 3, जुबान शनासी। जुबान शनासी, जुबान शनासी में क्या है? लफ्जियात। अलिफ, ज़ैल में दिए गए अल्फाज की जिद सबक में तलाश करके लिखना है। हालांकि ये आपका काम है, लेकिन मैं रहनुमाई कर रहा हूँ, इस तरीके से लिखना रहेगा आपको। ठीक है, एक लफ्ज है पहला गद्दार, इसकी जिद क्या आएगी? वफादार। मैंने इससे पहले बताया कि जिद जो है अपोजिट को बोलते हैं। अब आप 9th क्लास में आए हुए हैं, अब आपको इंग्लिश वर्ड्स कम से कम यूज किए जाएंगे, बल्कि 10th में तो बिल्कुल ही यूज नहीं किए जाएंगे। बहुत ज़रूरी है कि उर्दू में ही आपको बोलना है, उर्दू में ही लिखना है, उर्दू रीडिंग वगैरह सारा उर्दू में ही करना है। गद्दार, ठीक है, इसकी जिद क्या है? वफादार। ठीक है, मेरा दोस्त बहुत वफादार है, मैं मुल्क का वफादार इंसान हूँ। इस तरीके से कुछ भी लिखिए। रफीक, रफीक के माने दोस्त। रकीब, रकीब के माने दुश्मन या अपोजिशन। ठीक है, उससे आप जुमला बनाइए। रकीब, रफीक का जिद क्या है? रकीब।
ہندی کسی طرح سے اردو کی رقیب نہیں ہے. اس طرح سے لکھنا ہے آپ کو مکمل. قدرتی، مصنوعی، مطمئن یعنی اطمینان، بے چینی، الجھانا، سلجھانا، کڑوا، میٹھا. بٹوا، ذیل میں دی گئی الفاظ کی جوڑیوں کو ایک ہی جملے میں استعمال کیجئے. میں ایک بتاتا ہوں، باقی آپ کو کرنا ہے. شہری، فرض، ملک. شہری، فرض اور ملک، یہ تینوں لفظ دیے ہیں ان کو. میں اس ملک کے شہری ہونے کی حیثیت سے مجھ پر فرض ہے اس ملک کی حفاظت کرنا. یہ جملہ، یہ پورے جملے میں یہ 3 الفاظ استعمال ہوئے. دیکھیے اس طریقے سے لکھنا ہے آپ کے باقی چیزیں. چلیے صفحہ 15 پیج 15 بٹ بے. ذیل میں دیے گئے محاوروں کے درست معنی کی نشاندہی کیجئے. کیا درست معنی ہوں گے محاوروں کے، وہ نشاندہی کرنا ہے. الف بے جیم میں دیا، کوئی چوز دا کریکٹ آنسر کا حساب ہوتا ہے. شوبھا بڑھانا، شوبھا بڑھانا. الف عزت بڑھانا، بے دولت بڑھانا، جیم خوبصورتی بڑھانا. یس جیم خوبصورتی بڑھانا. سیکنڈ کوشچن، آزاد آواز پر کان دھرنا. آواز پر کان دھرنا، آواز نکالنا، غور سے سننا، کان پر ہاتھ رکھنا. یہ غور سے سننا. تھرڈ، بازی لے جانا، اس میں بھی ہے الف بے جیم، جیم آگے ہونا. فورتھ والا، بال پڑنا، تڑکنا، جڑنا، اختلاف ہونا، الف تڑکنا. 5، پھلنا پھولنا. پھلنا پھولنا، آزاد ہونا، ترقی کرنا، خوش ہونا. یس بے ترقی کرنا. اس کے بعد دیکھیے قواعد، گرامر. قواعد مینس گرامر. گرامر میں کیا ہے دیکھیے، حصہ الف اور بے، حصہ بے میں حصہ الف اور حصہ بے کے خط کشیدہ الفاظ کے درمیان میں فرق بتلائیے. کیا فرق ہوتا ہے دیکھیے. حصہ الف میں ہے لڑکا آیا، لڑکا آیا. اس کے نیچے ہے گھوڑا دوڑا. اس کے نیچے ہے مالی پانی دے رہا ہے. حصے بے میں دیکھیے لڑکی آئی، گھوڑی دوڑی، مالن پانی دے رہی ہے. اس میں فرق کیا ہے؟ یس یہ میل ہے، یہ فیمیل ہے. الف میں لڑکا آیا، بے میں لڑکی آئی. لڑکا آئی، لڑکی آیا ایسا نہیں بولتے ہیں. ٹھیک ہے، میل فیمیل کا فرق ہے. اوپر کے جملوں میں لڑکا، گھوڑا اور مالی سب جاندار ہیں. سب جاندار ہیں، لیونگ تھنگس ہیں. ٹھیک ہے، جان ہے ان کے اندر. اور اوپر سے نر ہیں، میل ہیں، جس کو مذکر کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں اس کو؟ مذکر. جاندار بھی ہیں، نر بھی ہیں. اسی طرح تمام جاندار نر کے مقابل نہیں، لڑکی سیکنڈ ہے، لڑکی، گھوڑی اور مالن یہ سب جاندار ہیں. کیا ہے؟ سب جاندار ہیں اور مادہ ہیں، فیمیل ہے مادہ، جو مؤنث کہلاتی ہیں. کیا بولتے ہیں اس کو؟ مؤنث. باکس دیکھیے، باکس کے اوپر ایک لائن ہے دیکھیے. اسی طرح تمام جاندار نر جاندار ہیں، میل ہیں، اور کے مقابل جاندار مادہ، اور جاندار مادہ کے مقابل یعنی جاندار میل کے مقابل فیمیل، فیمیل کے مقابل میل، جاندار نر ہوتے ہیں. اس کو کیا بولتے ہیں؟ جنس حقیقی. جنس حقیقی. اسی طرح تمام جاندار نر کے مقابل جاندار مادہ، اور جاندار مادہ کے مقابل جاندار نر ہوتے ہیں. جنس حقیقی، نر جاندار کے مقابل مادہ اور مادہ جاندار کے مقابل نر ہو تو اس کو جنس حقیقی کہتے ہیں. یہ آپ کو یاد کرنا ہے، ڈیفینیشن ہے جنس حقیقی. ٹھیک ہے جی. جاندار نر کے مقابلے میں جاندار مادہ، جاندار مادہ کے مقابلے میں جاندار نر ہوتے، اس کو جنس حقیقی کہتے ہیں. اس کی 2 قسمیں ہیں، مذکر، مؤنث. اس کی 2 قسمیں ہیں، مذکر، مؤنث. جس جاندار کے آخر میں الف، جس جاندار کے
جاندار ہے ایک چیز، اس کے نام ہے یا کوئی چیز ہے، اس کے آخر میں الف یا ہا ہو تو وہ عام طور پر مذکر ہوتا ہے، عام طور پر مذکر ہوتا ہے۔ جس جاندار کے آخر میں الف یا ہا، جیسے مثال کے طور پر میں دے رہا ہوں اپنی طرف سے، یہ ہوا لڑکا، کیا ہے لڑکا، یہاں پہ دیکھیے الف ہے، ٹھیک ہے، اس طریقے سے پردہ ہا ہے، یہ کیا ہے مذکر ہوتے ہیں عام طور پہ، اکثر ایسا ہوتا ہے، جیسے بچہ، لڑکا، بچہ، ٹھیک ہے جی۔ نمبر 2، جس جاندار کے آخر میں یا نون، نی یا انی ہو تو وہ عام طور پر مؤنث ہوتے ہیں، عام طور پر کیا ہوتے ہیں مؤنث ہوتے ہیں، جیسے بچی، مالن، اونٹنی، مغلائی وغیرہ، مغلانی۔ چلیے نیکسٹ پیج 16 مشق، یہاں پہ ایکسرسائز دے رہے ہیں جو ہم نے پڑھا ہے اس کے ذیل کے مذکر اور مؤنث کو الگ الگ کیجئے، الگ الگ کر کے لکھنا ہے، باکس بنائیے ایسا، یہ رہا مذکر، یہ رہا مؤنث، یہاں پہ مذکر لکھیے، یہاں پہ مؤنث لکھیے، کیا کیا ہے، بکری، بہن، پارسن، فقیر، جیٹ، گدھا، جگنو، بلیغ، شہزادی، استانی، استادنی، ناگ، پھوپھی، لولی، چمار۔ مشق 2 ایکسرسائز 2، مندرجہ ذیل الفاظ کی تذکیر و تانیث بنائیے، مذکر ہے تو مؤنث بنانا، مؤنث ہے تو مذکر بنانا، جیسے دھوبی، کیا ہے دھوبی، اس کی مؤنث ہے دھوبن، ماموں، مامی، چیونٹا، چیونٹی، بندہ، بندی، گدھا، گدھی، مور، مورنی، بچڑا، بچڑی، گولن، گوالن، گویا، کانی، کانا، بھانجا، بھانجی۔ اس طریقے سے آپ کو ریڈر میں ہی آپ کا کام کرنا ہے، ٹھیک ہے، سمجھ میں آ گیا؟ چلیے جزاک اللہ، اللہ حافظ۔